300 बार तहज्जुद में ये छोटी सी तस्बीह पढ़ लो, नामुमकिन हालात भी बदलते देखोगे। हर नामुमकिन काम भी मुमकिन होने लगेगा, बिगड़ी संवरने लगेगी। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम फरमाने वाला है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो ख़ातमन नबीयीन हैं, जो ख़ातमुल मुरसलीन हैं, जिनके बाद ना कोई नबी है ना रसूल है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो अहले बैत पर। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मकाफ़ाते अमल। अल्लाह वालो, आज मैं आपको बताऊंगी कि तहज्जुद में कौन सी तस्बीह है जो सिर्फ 300 बार अगर आप पढ़ लेते हैं तो नामुमकिन को भी मुमकिन बना सकते हैं। आज का वजीफ़ा बेहद मुजर्रब तरीन है। ये दरूद पाक जिस भी मकसद के लिए पढ़ोगे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कामयाबी और कामरानी अता फरमाएंगे। जिस भी एमरजेंसी में या किसी भी मुसीबत में हाजत में पड़ेंगे, फ़ौरन गैब से फ़रिश्ते मदद को आ जाएंगे। आपकी मदद होगी उसी वक्त। अभी दरूद पाक की तादाद मुकम्मल भी नहीं होगी, पहले ही आपका काम हो जाएगा। ये गारंटी है इस दरूद पाक की। ये दरूद पाक कौन सा है? ये दरूद पाक दरूद तंजीना है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुरान मजीद फुरकान हमीद में इरशाद फरमाते हैं, इन्नल्लाह व मलाइकतहू युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लदीना आमनू सल्लू अलैहि वसल्लिमू तस्लीमा। बेशक अल्लाह और फरिश्ते नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजते हैं। या अय्युहल्लदीना आमनू सल्लु अलैहि वसल्लिमू तस्लीमा। ए ईमान वालो, तुम भी कसरत से अपने नबी पर, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद व सलाम पढ़ा करो। अल्लाह वालो, ये जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अहले ईमान को दरूद पढ़ने का हुक्म दिया है, ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रहमत का एक ख़ास अंदाज़ है, क्योंकि दरूद पाक एक मुकम्मल विलायत का निज़ाम है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मेरा कोई भी उम्मती जब ये कहता है अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद, यानी मेरा उम्मती कोई भी दरूद पढ़ता है, तो सैयदना इज़राइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम इस दरूद पाक को लेकर मेरी कब्र मुबारक पर पहुँचेंगे और आकर अर्ज़ करते हैं, या रसूल अल्लाह, आपके फ़लाँ उम्मती ने दरूद पाक का हदिया पेश किया है, कबूल व मंजूर फरमाएँ। तो मैं इज़राइल को कहता हूँ कि जिस मेरे उम्मती ने दरूद पढ़ा है अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद, अल्लाह की इजाज़त से उसके ऊपर 10 रहमतें नाजिल फरमा दो और उसको जाकर बशारत दे दो कि तुम अपने मुक़द्दरों पर नाज करो कि मेरी शिफाअत तुम पर वाजिब हो गई है। ये कितना बड़ा अमल है, लेकिन बदबख्ती ये है कि आज इस अमल से उम्मत महरूम होती जा रही है। अल्लाह वालो, एक बार दरूद पाक पढ़ने पर इतना इनाम है, तो उठते बैठते चलते फिरते हर हाल में जो कमली वाले पर दरूद पड़ेगा उसका क्या मकाम होगा, उसकी क्या शान होगी, उसकी दुनिया में कितनी इज्जत होगी, कब्र में कैसा आराम और सकून होगा, और हश्र में फिर उसका क्या मुकाम होगा, और जन्नत में उसको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कितना बुलंद मर्तबा और मुकाम अता फरमाएंगे। ये बात तो अक्ल में ही नहीं आती, तो अल्फाज में कैसे समझाऊँ आपको। अल्लाह वालो, तहज्जुद की नमाज़ पढ़ना शुरू कर दें। तहज्जुद की नीयत करके सोएंगे तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फ़रिश्तों को भेजेंगे जो आपको आकर उठाएंगे, और तहज्जुद में इस दरूद पाक का विर्द शुरू कर दें, फिर देखें कैसे बिगड़ियाँ संवरती हैं। फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, फिर इज़राइल मेरी बारगाह से निकलेगा और इस दरूद पाक को लेकर आसमानों की तरफ चढ़ेगा और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में जाकर अर्ज़ करेगा, या अल्लाह, फ़ुलां बिन फ़ुलां ने, तेरे महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम के उम्मती ने ये दरूद पाक का हदिया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हदियतन तोहफ़तन नजरानतन भेजा है, तो मेरे लिए क्या हुक्म है। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसी वक्त 10 रहमतें नाजिल फरमा देंगे। कितनी रहमतें हो गई? पहले 10 आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह के हुक्म से नाजिल फरमाई, और अब 10 रहमतें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने नाजिल फरमाई।
پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا اللہ رب العزت درود پاک کے ایک ایک حروف سے ایک ایک فرشتے کو پیدا کرے گا، اور وہ فرشتہ ایسا ہوگا، اس کے 360 سر ہیں، پھر ہر سر میں 360 منہ ہیں، پھر ہر منہ میں 360 زبانیں ہیں، پھر ہر زبان پہ 360 بولیاں ہیں۔ وہ تمام زبانوں کے ساتھ، تمام بولیوں کے ساتھ اللہ رب العزت کی حمد و ثنا کرے گا۔ قیامت تک کے لیے وہ تمام فرشتے جو ایک بار درود پاک پڑھنے پر اللہ رب العزت نے تخلیق فرمائے، قیامت تک کے لیے حمد و ثنا کرتے رہیں گے، اور ان کا اجر و ثواب اللہ رب العزت فرمائے گا کہ اس کے نامہ اعمال میں لکھ دو جس نے کملی والے پر صرف ایک بار درود پڑھا ہے۔ اللہ والو، درود پاک پڑھنا اتنی بڑی نعمت ہے، اتنی بڑی نعمت ہے کہ ایک بار پڑھنے پر اتنا انعام ہے، تو چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے اور خاص کر تہجد میں رات کے پچھلے پہر جب اٹھ کر پڑھو گے تو اس پر کتنا کرم ہوگا۔ سیدنا عبد القادر جیلانی صاحب فرماتے ہیں کہ جس نے 300 مرتبہ درود تنجینہ پڑھا، سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی فرماتے ہیں کہ دنیا کی کوئی بھی پریشانی آ جائے، مصیبت آ جائے، جادو جنات کا مسئلہ ہے، اولاد کی نافرمانی ہے، گھروں میں لڑائی جھگڑے ہیں، کسی بھی طرح کی تکلیف ہے، اور آپ کو کوئی راستہ نظر نہیں آ رہا، تو غوث پاک کیا فرماتے ہیں؟ تو روزانہ رات کو تہجد کے ٹائم اٹھ اور 300 مرتبہ درود تنجینہ پڑھ، چند دن تو پڑھ، پریشانی پریشانی نہیں رہے گی، مصیبت مصیبت نہیں رہے گی، آزمائش آزمائش نہیں رہے گی، تکلیف تکلیف نہیں رہے گی۔ اللہ رب العزت آپ کو ایسے آزمائشوں سے، پریشانیوں سے، مصیبتوں سے، بیماریوں سے نکالے گا جیسے مکھن میں سے بال نکالا جاتا ہے۔ تو اللہ والو، یہ درود تنجینہ ہے۔ جس کو تو درود تنجینہ پڑھنے کی توفیق مل گئی، بس یہ سمجھ لو اس کی بگڑی بننے کے دن آ گئے، اور جس کی بگڑی نہیں بننی ہوتی اس کو اللہ رب العزت درود پاک پڑھنے کی توفیق ہی نہیں دیتا، اور نہ ہی اس کو استغفار کرنے کی توفیق دے گا۔ اللہ والو، جب اللہ کسی کی بگڑی بنانے پر آ جاتا ہے تو اس کو 2 اعمال کی توفیق عطا فرماتا ہے، ایک ہے درود پاک پڑھنے کی، اور دوسری استغفار کرنے کی، یعنی اپنے گناہوں سے توبہ کرنے کی۔ اللہ والو، جب رب راضی ہوتا ہے تو 2 نشانیاں بتا رہی ہوں آپ کو۔ عمل بے حد آسان ہے اور شرطیہ عمل ہے، کبھی ناکام نہیں ہوگا۔ آپ نے آدھی رات کے وقت یعنی تہجد کے ٹائم اٹھنا ہے، اول و آخر درود ابراہیم 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ رحمتوں برکتوں عظمتوں والے، شان والے، بزرگی والے نبی پر رحمتوں برکتوں عظمتوں والا درود پڑھ کے ہدیتاً تحفتاً نذرانتاً پیش کرنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے 300 مرتبہ درود تنجینہ پڑھنا ہے، اور اپنے سامنے سجدے میں، اپنے رب کے سامنے سجدے میں گر جانا ہے، گڑ گڑانا ہے، اپنے گناہوں کی معافی مانگنی ہے، اپنی پریشانیاں، ٹینشنیں، مصیبتیں، بندشیں، جن بھی معاملات کا آپ شکار ہیں، اپنے رب کے سامنے رکھ دینی ہے اور مانگ لینا ہے۔ وہ رب کی ذات ان اللہ علی کل شیء قدیر ہے، وہ ذات دینے پر قادر ہے، اس ذات سے مانگ لینا ہے، اس طرح مانگنا ہے کہ میرے رب کو آپ کی ہر ادا پسند آ جائے، اور اب میرا رب فرشتوں سے فرمائے، فخر سے اللہ رب العزت فرماتے ہیں جب کوئی میرا بندہ تہجد میں اس طرح مجھ سے ہم کلام ہوتا ہے تو اللہ رب العزت فخر سے فرشتوں کو فرماتے ہیں، دیکھو میرے بندہ میری رضا کی خاطر، میری خوشی کی خاطر رات کے اس پچھلے پہر میں اٹھ کر میرے لیے ٹھنڈے پانی سے وضو کیا، اپنا بستر چھوڑا، اپنی نیند قربان کی، صرف میری محبت میں، تو دیکھو جاؤ اس کے پاس، غیب سے اس کی ہر چیز کو، اس کی ہر مراد کو، ہر حاجت کو پورا فرما دو۔ اللہ والو، پھر آپ کی کوئی بھی حاجت ہو، بے شک کاروبار کے حوالے سے ہے، بچیوں کے رشتوں کے حوالے سے ہے، بیٹوں کی نوکریوں کے حوالے سے ہے، قرض بے تحاشا سر پہ چڑھ گیا ہے اور کوئی وسیلہ نظر نہیں آ رہا، اللہ رب العزت ایسے ایسے سبب پیدا کرے گا کہ آپ کا گمان بھی نہیں ہوگا۔ جو بے اولاد ہیں
اللہ رب العزت ان کو اولاد نرینہ عطا فرمائے گا، کیونکہ میرا رب اس ٹائم پہلے آسمان پر جلوہ افروز ہوئے ہوتے ہیں اور صدائیں لگا رہے ہوتے ہیں، منادی کرا رہے ہوتے ہیں، کوئی ہے مانگنے والا میں اس کو عطا کروں، کوئی ہے اپنے گناہوں کی بخشش مانگنے والا میں اس کے گناہوں کو معاف فرما دوں، کوئی ہے بے اولاد جو اولاد مانگے میں اس کو اولاد نرینہ عطا کروں، کوئی ہے رزق روٹی مانگنے والا میں اس کو حلال رزق عطا کروں، کوئی ہے اپنے گناہوں پر شرمندہ میں اس کے گناہوں کو ختم کر کے نیکیوں میں بدل دوں۔ اللہ والو، اگر اس ٹائم آپ کو مانگنا آ گیا تو آپ یقین کریں کہ دنیا کی کوئی بھی طاقت آپ کو پریشان نہیں کر سکتی، کوئی بھی دنیا کی آفت بلا مصیبت آپ پر نہیں آ سکتی۔ ہر وقت جب آپ پر اللہ کی رحمت بنی رہے گی، غیب کے خزانوں سے فرشتے آپ کی مدد کو آتے رہیں گے، تو پھر آپ کی بگڑیاں کیسے سنورتی ہیں۔ ایک بار اس وظیفے کو آزمانا ضرور آپ 300 مرتبہ آپ نے درود تنجینہ پڑھنا ہے اور چند دن صرف پڑھنا ہے۔ اگر آپ اس کو اپنی زندگی کا معمول بنا لیتے ہیں پھر تو زندگی پرسکون ہے، پھر آپ کی زندگی میں کبھی کوئی پریشانی کوئی مصیبت نہیں آنے والی۔ لیکن کچھ دن اس کو کر کے دیکھیں، جو آپ کو فوری طور پہ آپ نے اپنی حاجت کو پورا کروانا ہے انشاءاللہ تعالی العزیز، ان چند دنوں میں ہی اللہ کی رحمت آپ پر ہو جائے گی۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔